औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसहबिहि व बारिक वसल्लम। हज़रत न्यूज़ अलर्ट के पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वाले तमाम व्यूअर्स को चौधरी अब्दुल रशीद की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, प्रोग्राम अवामी दस्तक में आज हम हज़रत सिटी के उम्मीदवार बराए जनरल कौंसलर नौजवान सियासी शख्सियत हैं आप उमर खान आज हमारे साथ मौजूद हैं। उमर खान, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हज़रत न्यूज़ अलर्ट को टाइम दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सर चौधरी अब्दुल रशीद साहब, आपका शुक्रिया कि आप हमें हमेशा मौका देते हैं अपनी आवाज़ अपने आपके जो फॉलोअर हैं हज़रत सिटी न्यूज़ अलर्ट के उन तक पहुंचाने में। तो इस सिलसिले में मैं आपको मुबारक भी देता हूं कि आप हमारे ऑफिस तशरीफ़ लाए, और ये वो पीटीआई का वो ऑफिस है जहां 5-6 सालों में इंशाअल्लाह हाजी इशफाक साहब की क़यादत में रौनकें लगी रहती हैं। ठीक है। अच्छा उमर खान साहब, आप जनरल कौंसलर हज़रत सिटी से जो है वो इलेक्शन लड़ने की जो है वो सामने आए हैं, तो आप क्या समझते हैं इस वक्त जो मसाइल हैं हज़रत सिटी के वो कौन कौन से हैं, और अगर आप इलेक्ट होते हैं तो उनको आप कैसे हल करेंगे? जी बिल्कुल चौधरी साहब, आपने मेरे दिल की बात की। हज़रत सिटी के बेशुमार मसाइल हैं जिनमें एक निकासी आप का बहुत बड़ा मसला है, ठीक है, और सुई गैस की जो लोड शेडिंग है उसका बहुत बड़ा मसला है, और बिजली के भी कुछ मसाइल हैं, और जो सर्कुलर रोड हैं मेरे ख्याल के मुताबिक 15 या 20 साल हो चुके हैं वो अभी तक नहीं बने, ठीक है, ये मसले हैं। और इन मसलों का मैं ज़िम्मेदार समझता हूँ नून लीग को। देखें, ये कहते हैं कर्नल साहब 3 दफ़ा बने, बड़े खानदादा मरहूम ताज साहब कुछ 4 मरतबा बने, ये आप मौजूदा MP भी हैं जो जहांगीर खानदादा साहब भी मेरे ख्याल 3 दफ़ा बन चुके हैं। तो जहांगीर खानदादा साहब की दूसरी दफ़ा दूसरी अच्छा तो चलो दूसरी दफ़ा है, ठीक है। तो पहले तो हुकूमत में थे ना जब पहली बार बने थे, और 3 साल भी लगाई या 4 साल। अच्छा, तो इनका जिम्मेदार मैं इनको ऐसे समझता हूँ कि इन लोगों ने मेरी किसी गांव वाले से दुश्मनी नहीं है, हर गांव में मेरी रिश्तेदारी है, मेरे दोस्त हैं, मेरी बिरादरी है। लेकिन चौधरी साहब, हज़रत सिटी जो है आबादी के लिहाज से 50 या 55 हज़ार की वोट है, ठीक है, आबादी के लिहाज से सबसे बड़ी यूसी कह सकते हैं आप, ठीक है, बनिस्बत 15 यूसीओ से। अच्छा, हम सुनते हैं जी फलां ने 5 करोड़ उधर लगा दिया, फलां ने, जैसे कि पिछले दिनों अमीन असलम साहब के पास उनके पास फंड आया 36 करोड़ रुपए का, तो उनके ऊपर उनके जो ग्रुप थे, ग्रुप के लोगों ने इतना दबाव बढ़ाया कि उन्होंने हज़रत सिटी के लिए सिर्फ मेरे ख्याल 3 करोड़ रुपया रखा। हालांकि ये 36 करोड़ रुपया सिर्फ हज़रत सिटी के लिए था, तो अमीन साहब को चाहिए था कि हज़रत सिटी के उनमें से बेशतर मसाइल हल करते, उसके बाद और यूसियाँ भी मुस्तहक उनको भी देना चाहिए, मैं ये नहीं कहता। लेकिन मैं बुनियादी तौर पर समझता हूँ कि ये नून लीग की MPA की जो सीट है ना, तकरीबन मेरे ख्याल में गुज़श्ता 35 या 40 सालों में यही बांध रहे हैं, ठीक है। तो इसका जिम्मेदार ये हैं। दूसरा, MNA पे भी हमेशा छछ वालों ने या हज़रत सिटी वालों ने नून लीग को यानी शेख आफ्ताब साहब को वोट दिए हैं, सिर्फ इस बार के अलावा। अच्छा, तो मुझे बताएं शेख साहब ने क्या हज़रत के लिए काम किया है? कोई एक आप मेगा प्रोजेक्ट बता दें जो हज़रत शहर के लिए काम किया गया हो। नहीं, मलिक अंसार साहब ने तो उस दिन अपने एक बयान में कहा है कि हज़रत सिटी के लिए और पूरे छछ के लिए तालीम जैसा मेगा प्रोजेक्ट जो है वो कर्नल शुजा खानदादा शहीद लेके आए, ताज खानदादा साहब लेके आए। उसके अलावा शेख आफ्ताब साहब की अगर बात की जाए तो यहाँ पर गैस का जो है, और उसके अलावा रोड जो है, ये तमाम चीज़ें उन्होंने कहा है कि हमारे दौर में बनी है। मैं एक मिनट, मुझे एक बात बताएं, आप हज़रत में रहते हैं ना, हज़रत सिटी में तालीम की आपने बात की, एक प्राइमरी स्कूल नून लीग मुझे बता दे, एक प्राइमरी स्कूल उन्होंने बनाया हो रेतला मंडी रोड पे इशातुल कुरान वाली मस्जिद के सामने 5 मरले पे जो जगह है वो उसका दूसरी बिल्डिंग पे सिर्फ 2 कमरे इन्होंने बनाने के लिए कर रहे हैं, आज भी उधर काम लगा हुआ है। जहांगीर खानदादा साहब वो भी नहीं बना सके। यानी आप कह रहे हैं कि ना उन्होंने तालीम में काम किया है, ना उन्होंने जो है वो किया है, हेल्थ पे काम किया है, ना उन्होंने किया। चले इसके लिए जो है आप लेंगे हम उनको भी लाइव। अच्छा, आप चूँकि जनरल कौंसलर के हज़रत सिटी के उम्मीदवार हैं, तो आपके ख्याल में जो अभी सेटअप गुजरा है जिसमें चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, तो उनकी कारकर्दगी कैसा देख रहे हैं आप? मेरी बात सुने, उनकी कारकर्दगी ऐसे इतनी अच्छी नहीं थी। गो के नज़ाकत खान साहब के साथ हूँ मैं,
تو ان کو فنڈ ہی نہیں ملے. ٹھیک ہے, اس میں ہماری حکومت کا بھی قصور ہے, پی ٹی آئی کا بھی نہیں, پہلے نون لیگ کا تھا. نہیں پہلے نون لیگ کا بھی اس میں ہے قصور کہ انہوں نے فنڈ نہیں دیے. بالکل پی ٹی آئی کا بھی ہے, میں مانتا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ نزاکت خان کی وسائل نہ ہونے کی وجہ سے, مسائل زیادہ تھے تو انہوں نے ذاتی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ کام کروایا, جیسے کہ کیمرے. اور ایک آج نئی خبر مجھے ملی ہے کہ انہوں نے خلفائے راشدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ہمارے آقا و مولا آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ختم نبوت چوک کے بھی وہ لگا رہے ہیں. اس پہ میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی. اچھا, آپ جو جنرل کونسلر کا یہ الیکشن لڑیں گے تو کس پارٹی سے یا کس گروپ سے جو ہے نا وہ آپ نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ میدان میں آئیں گے؟ چوئی صاحب, میں نے انشاءاللہ جنرل کونسلر کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ میرا اٹل ہے. اور پارٹی یا گروپ تو کہنا ابھی قبل وقت ہے. پارٹی تو دیکھیں میری تقریباً 10-11 سال سے پی ٹی آئی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کہنا قبل وقت ہے, لیکن میں الیکشن لڑوں گا انشاءاللہ. ٹھیک, آپ نیچے بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں؟ قاضی صاحب کے ساتھ ہیں. جی بالکل. ٹھیک ہے. اچھا, اگر آپ جنرل کونسلر منتخب ہو جاتے ہیں تو کیا ترجیحات آپ کی ہوں گی, یا آپ کی پہلی پریورٹی میں جو ہے کون سے مسائل ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنی وارڈ کے, اپنے علاقے کے یا اپنے لوگوں کے جو ہے وہ حل کریں گے؟ سب سے پہلے نکاسی ہے آپ کا. جہاں سے میں منتخب ہوں گا میری کوشش ہوگی کہ یہ جو بارش کے بغیر بھی 3-3 فٹ پانی کھڑا ہو جاتا ہے, بارش ہوتی ہے تو پھر تو زیادہ ہوتا ہے نا, بارش کے بغیر بھی بعض دفعہ نالے بند ہونے کی وجہ سے میں وہ کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ وہ ختم کروں. نکاسی آپ کے جی. اچھا, پی ٹی آئی کی کارکردگی, کیونکہ آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ آپ کافی اس دنور سے جو ہے پی ٹی آئی کے ساتھ ہی اور پی ٹی آئی کو اپلائی کرتے ہیں عمران خان کو, تو پی ٹی آئی کی کارکردگی آپ کو اپنے علاقے میں, اپنی سٹی میں کیسی لگ رہی ہے؟ پی ٹی آئی یہاں پر عوام کی توقعات کے مطابق چل رہی ہے, کام کر رہی ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کام؟ جی چودھری صاحب, میں 2 باتیں کہوں گا. پی ٹی آئی کی کارکردگی ایسے ہے کہ عذروں میں یعنی پی پی 2 میں قاضی صاحب ایک آرے ہوئے کینڈیڈیٹ ہیں. ٹھیک ہے, وہ کیوں آ رہے یہ ایک الگ بحث ہے, یا انہیں کس منافقت کے ذریعے سے اور کن سازشوں کے ذریعے سے انہیں ہرایا گیا, وہ ایک علیحدہ بحث ہے. میں کسی دن انشاءاللہ کھل کے بتاؤں گا, آپ کے ہی چینل سے بتاؤں گا. ٹھیک ہے, کن لوگوں نے ان کو ہروایا اور وہ کیسے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, ویسے وہ آ رہے نہیں تھے, وہ ایم پی اے ہیں آج بھی. اچھا, دوسری بات, میں صاحب کے والد سے پوری دنیا جانتی ہے. ان کا بدترین مخالف بھی ان کی جو کارکردگی تھی سابقہ ضلع نادم جو تھے 8 سال میں, آپ خود بھی ماشاءاللہ ایک صافی ہیں, ایکٹیو آدمی ہیں, ان کی معترف ہیں ان کے کارناموں کے. وجہ یہ ہے کہ قاضی صاحب تو چونکہ مطلب ہے کہ ان کو اروا دیا گیا, میجر صاحب کی ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں. امین اسلم صاحب آئے دن مطلب ہے کہ ان کے منصوبوں پہ تختیاں, کبھی قاضی صاحب کے منصوبوں پہ تختیاں. دیکھیں عذروں میں ٹی بی ایس سینٹر بنا ہے, امین اسلم صاحب کو اور کوئی کام ہی نہیں ہے, وہ بس صرف ان کی, یا ٹراما سینٹر دیکھ لیں سول اسپتال کا, مطلب یہ قاضی صاحب کا اور مئی صاحب کا منصوبہ ہے, وہ خالصتاً قاضی صاحب کا منصوبہ ہے, ٹی بی ایس سینٹر رتلا منڈی. تو میں امین صاحب کا اور کوئی کام ہی نہیں ہے. انہوں نے اپنا اوڑھنا بچھونا بس یا میرے صاحب کے اینٹی ہیں وہ, یا قاضی صاحب کے اینٹی ہیں وہ, اور نیچے نہیں قاضی صاحب نہیں, نیچے میری بات سنیں, نیچے نہیں اینٹی ہیں سر, اینٹی ہیں. میں نے اس گروپ میں 8 سال کام کیا, اینٹی ہیں. لیکن ملک امین اسلم صاحب کے ساتھ کیونکہ ہمارا بھی واسطہ ہے تعلق کہ ہم ان کے انٹرویو وغیرہ یا اس کی کرتے ہیں, تو امین اسلم صاحب سے ابھی قاضی اکبر صاحب کے بارے میں, ہاں گروپ کے نیچے جو ورکر ہیں ان میں سے وہ صاحب نون لیگ کے نہیں ہیں امین صاحب کے, اکثریت لوگ نون لیگ کے جو ووٹر جن کے پاس ووٹ بینک ہے, وہ کتنے میں آپ کو گنوا دوں. اگر ملک صاحب اتنے نظریاتی ہیں تو نیچے ان کو لائے نا پی ٹی آئی میں. اچھا, کل عمران حضوری صاحب نے بیان دیا کہ اگر ضلع اٹک کو جو ہے وہ میجر طاہر اور قاضی احمد اکبر کے حوالے کر دے تو وہ ہم کہتے ہیں, ہم دعوے سے کہتے ہیں کلین سیپ ہو جائے گا. عمران بالکل جی, عمران خان بھائی میرے کزن ہیں, اور ان کا یہ بیان اٹک کے عوام کی اور پی ٹی آئی کارکنوں کی دل کی آواز ہے, اور میرے بھی دل کی آواز ہے, اور انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا. اور یہ جو منافق ٹولے ہیں, اوپر بلہ نیچے شہر, خیر اوپر بلہ تو ان کو انشاءاللہ ٹکٹ ہی نہیں ملے گا, بہرحال نیچے شہر کی جو سیاست کرتے ہیں, لیکن وہ تو کہتے ہیں کہ انشاءاللہ ٹکٹ جو ہے امین اسلم صاحب بانٹیں گے, اور امین اسلم صاحب جو ہے وہ پچھلی دفعہ بھی کہتے تھے نا. چوہدری صاحب دیکھیں میری بات سنیں, اصل میں یہ کوئی ضد والی بات نہیں ہے. امین صاحب کے ساتھ مجھے کوئی ضد نہیں ہے, یا میں صاحب کہ میں گھر نہیں رہتا, لیکن ووٹ بینک
जिला अटक में वो या नून लीग का है या मेजर सादिक का है, तीसरा किसी का भी नहीं है। तो आप समझ रहे हैं कि मलिक अमीन असलम ग्रुप जो है वो इस दफा बल्दियात में आपको एक्टिव नजर नहीं आ रहा? कभी भी नहीं आया। पिछले जो बल्दियात थे 2015 में, मुझे बताएं आपकी यूसी कितनी है, तकरीबन 12 या 11, उनमें कितने पीटीआई के निशान थे? अदरो शहर में पीटीआई का निशान था? कोई भी नहीं था। अमीन असलम साहब फारिग हैं। एक और बात कल इमरान अजहरी साहब ने बहुत बड़ी कर दी है कि अगर डार ग्रुप का और नजाकत खान का इत्तेहाद होगा तो फिर क्या होगा? ये देखें क्या ना कबल वक्त, अगर होगा तो फिर देखा जाएगा क्या होता है, लेकिन ये क्या ना अभी मेरे ख्याल में हुआ नहीं है। चेंज होगा इससे आप समझते हैं एट्रोसिटी की सियासत? हाँ जाहिर बात है चेंज होगी, लेकिन फिर वो दूसरे साइड से भी कुछ लोग आ जाएंगे ना, वो ऐसे होता है ना। फिर एंटी नून लीग जो होती है हमारी जमात है पीटीआई है, वो फिर पीटीआई भी तो कोई लाएगी ना। ठीक है, अदरू सिटी में नून लीग और पीटीआई में से किसको आप मजबूत समझ रहे हैं? क्योंकि केपी का जो रिजल्ट है, इमरान भाई से उस दिन मैंने इंटरव्यू लिया, लेकिन इमरान भाई ने अपने दिल की तसल्ली के लिए बहुत कुछ बातें की कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे। अवाम पीटीआई के खिलाफ हुई है केपी में। तो अजरू सिटी का इलेक्शन आप कैसे देख रहे हैं कि यहाँ पे भी जो है वही चक्कर ना हो जाए और एक मरतबा फिर पीटीआई जो है वो? जी यही बात है कि आपने देखा के पी के में नून लीग काफी हैसियत रख दी उधर, उसने मेरे ख्याल में 3 सीटें ली। नहीं वो तो उनके साथ इत्तेहादी थे, वो तो कह रहे हैं हम तो इत्तेहाद में जेयूआई के साथ। अच्छा नहीं इत्तेहादी नहीं थे। अच्छा दूसरी बात ये मैं कहना चाहूंगा कि ये जो सामने लोग नजर आ रहे हैं, बजाय यही आप कहना चाहते हैं कि पीटीआई के साथ कोई मतलब इलेक्टेबल नहीं है या कोई खड़पेंच नहीं है जिनको ये आप बोल सकते हैं, लेकिन पीटीआई के साथ पब्लिक है, अवाम है। तो अवाम का तो आपने जीना मुश्किल क्यों? अवाम कैसे पीटीआई के साथ? नहीं चौधरी साहब देखें आज भी इतनी महंगाई, मेरी बात सुने, महंगाई है। मुझे भी कब तक लोग इमरान खान की शख्सियत के उसके ऊपर वोट देंगे? अवाम को बिल्कुल इख्तिलाफ है महंगाई की वजह से। मैं खुद मतलब है कि मिडिल क्लास हूँ, मुझे भी है फर्क है, मैं सफर कर रहा हूँ। फिर कैसे आपको वोट अवाम देंगे? मेरी बात सुने, आज भी जो पब्लिक है ना, पब्लिक जो गैर साथी जो वोट डालते हैं पब्लिक, मतलब कारकुन या खड़पेंच नहीं, वो आज भी मतलब कि इमरान खान के बयानिए के साथ हैं बनिस्बत नवाज शरीफ के बयानिए के। ये मैं नहीं कहता कि हमारी पोजीशन बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, बहुत, लेकिन पीटीआई पब्लिक है ना जो आज भी अवाम के साथ है। पब्लिक आज भी आपके साथ है। चलें ये तो आगे पीटीआई के उसमें देख लेंगे। तो क्या समझते हैं कोई नई तंजीम साजी कब तक होगी, और क्या एक मरतबा फिर काजी अहमद अकबर के ऊपर जो है वो ये अपना डिस्ट्रिक्ट के सदर की जिम्मेदारी आएगी, या आप समझते हैं कोई नया बंदा सामने आए? और अगर अपने इलाके की बात की जाए तो यहाँ पर तो आपके तर्जुमान इमरान अजहरी साहब काफ़ी मीडिया में इन थे, तो क्या दोबारा उनको जिम्मेदारी मिल सकती है, या आप क्या देख रहे हैं कि वहाँ पे भी जो है वो मलिक साहब इंटरफेयर करेंगे? और जैसे आप कह रहे हैं कि वो नीचे भी जो है वो नहीं है काजी साहब के साथ, तो मैं तब्दील ना हो जाए। नहीं, मैं इस पे एक बात कह के आपकी बात का जवाब दूंगा। जो पिछली तंजीम थी, पिछली मतलब इससे आज से 3-4 साल पहले वाली, ठीक है, जिसके सदर हाजी इशफाक थे, ठीक है। अच्छा उसमें तकरीबन 14 या 13 यूसियों की तंजीम मुकम्मल थी, जिसका सदर आज इशफाक खान है। मैं उस तंजीम में तकरीबन 1 साल से ऊपर मैंने काम किया, ठीक है। उसकी टोटल 4 या 5 मीटिंगें हुई हैं। आज देख लें, वो कहते थे ना असली दफ्तर उसके तालों को जंग लग चुका है। मेरे जाती ख्याल के मुताबिक वो 5-6 महीने हो गए हैं, यानी जब से मैं मलिक अमीन साहब से हटा हूँ वो दफ्तर बंद है, वो दफ्तर सटेल बंद है, ठीक है। तो ये मीटिंग भी जो होती थी, ये मेरी और हमारे जनरल सेक्रेटरी जावेद इकबाल साहब गम जलालिया वाले, उनकी वजह से, और हम लोग अरेंज करके इशफाक साहब को भी ला लेते थे, तो उनकी वजह से होती थी। बाकी आपने बात कही काजी साहब की, तो मैं तो कहता हूँ इस दफ़ा पीटीआई को चाहिए कि काजी साहब को ज़िला सदर तो ऑलरेडी माशाल्लाह वो 3 दफ़ा बन चुके हैं। मैं कहता हूँ कि उन्हें पीटी डिवीज़न की जिम्मेदारियाँ दी जाएँ। उनकी बेहतरीन परफॉर्मेंस रही है गुज़श्ता 8-10 सालों में। और रही बात इमरान खान की, तो इमरान खान पीटीआई के तर्जुमान बेहतरीन अंदाज से, मेरे ख्याल में उनका कोई मुतबादिल नहीं है। अब बिल्कुल तकरीबन मीडिया में तो आपकी जमात को इमरान खान ने जो है वो जिंदा रखा हुआ है। और क्या समझते हैं, जैसे आपने इशफाक खान की बात की, तो इशफाक खान का भी टेन्योर हमने देखा काफ़ी अच्छा था, तो इस दफ़ा इशफाक खान के भी कुछ चांसेस हैं? हाजी इशफाक साहब के मैं कह रहा हूँ। हाँ हाजी इशफाक साहब देखें अवामी आदमी है, वो ही बनेंगे ना। हाजी इशफाक बिल्कुल हाजी इशफाक ही बनेंगे इंशाल्लाह, और उनके ही बनने से पीटीआई का फायदा है।
اور اشفاق خان صاحب جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں پی ٹی آئی کے لیے کچھ نہیں کرتے؟ یار چودھری صاحب دیکھیں نا، آپ خود دیکھیں نا، ٹھیک ہے وہ ملک امین کے ساتھ اشفاق بھائی ہے ہمارا مخلص ہوگا، لیکن پی ٹی آئی کے لیے اس بیچارے نے کیا کیا ہے؟ اس میں اہلیت ہی نہیں ہے، اس میں یہ چیز ہی نہیں ہے۔ صدارت ایک ذمہ داری ہوتی ہے، 15 یوسیاں ہیں آپ کے، مطلب کہ سینکڑوں کارکن آتے ہیں، ان میں یہ چیز ہی نہیں ہے، بلکہ پورا ملک امین گروپ۔ چودھری صاحب میں ایک بات، ایک مطلب سیاست کے حوالے سے وہ غیر سنجیدہ گروپ ہے، ان کا مطلب ہے کہ سیاست کے اس میں ان کو کوئی دلچسپی نہیں، یعنی اپنی تو باندھے آنند نہ کہ کون دل تھکاوے، لیکن یہ وے کہ اڑام بھی اہم آ جائیں گے۔ ہاں، یعنی وہ آپ کو کام نہیں کرنے دیتے ہیں، آپ کام نہیں کرنے دیتے، اور ملک امین بھی اور اس کے گروپ کے جو کھڑپینچ ہیں ادرو والے بھی، وہ بھی۔ چلیں جی، اس کے اوپر فیڈ بیک لیں گے ملک امین صاحب کے گروپ کے بھی انشاءاللہ تعالیٰ کسی بندے ہاں لائیں ان کو، میرے ساتھ بٹھائیں ان کو، ٹھیک ہے تو لائیں گے۔ تو آخر میں ادرو نیوز الرٹ کے توسط سے علاقہ چھچ کی عوام کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ کیونکہ ونس اگین میں کہہ رہا ہوں کہ عوام بہت پریشان ہے مہنگائی کے ہاتھوں، اور یہ بلدیاتی الیکشن میں جو ہے وہ اپنا غصہ نکال سکتی ہے پی ٹی آئی کے اوپر۔ دیکھیے چودھری صاحب، جب میدان سجے گا نا تو انشاءاللہ یہ ساری باتیں ہوں گی۔ یہ کہنا قبل وقت ہے کہ پی ٹی آئی، عوام پریشان ہے۔ عوام کس دور میں پریشان نہیں تھی؟ ہم غریب لوگ ہیں، ہم غریب ملک ہیں، ہم پاکستان۔ نہیں، پچھلے دور میں اتنی مہنگائی نہیں تھی۔ پچھلے دور میں آپ کے قرضہ تھوڑا تھا؟ نہیں، قرض تو تھا، لیکن اتنی جیسے اب جو ہے نا سر سیکیورٹی، میری بات سنیں میاں صاحب اور پیپلز پارٹی، یہ آپ کے ملک پاکستان کا جو وجود ہے، جیسے انگلش میں کہتے ہیں سیکیورٹی رسک، اس سے زیادہ جب وجود ہی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے مسائل ہیں اس میں ہم بھی سفر کرتے ہیں، آپ بھی کرتے ہیں، یہ میں نہیں کہتا، لیکن خان صاحب ہی اس مطلب ہے کہ پاکستان کی امید کی آخری کرن ہے۔ بس خان صاحب کا دامن کبھی نہ چھوڑیں، عوام کو میں یہی کہنا چاہوں گا۔ اور کرونا کی ایک نئی لہر بھی آ گئی ہے، تو پچھلے میں تو جو ہے عمران خان نے کافی اچھے سٹیپ اٹھائے، تو اس دفعہ پی ٹی آئی آپ کی حکومت جو ہے کیا سٹیپ اٹھائے گی؟ سر دیکھیں، ایک غریب ملک ہونے کے باوجود لوگ تو بڑھ کے مارتے ہیں نا، پاکستان ایک مطلب ایک غریب ملک ہے، اور غریب غربت کے ساتھ ساتھ ہمارے پہ جو قرضے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے وہ بہت بڑا ایشو ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے باوجود پرائم منسٹر عمران خان نے جو اس کرونا کی 2 یا 3 یا کتنی سخت لہریں آئیں، اس کا بہترین انداز میں مقابلہ کیا۔ وہ کیا نام ہے اس کا، بلاول کہتا تھا، وہ بک بک کر کے بکواس کرتا تھا کہ لاک ڈاؤن کر دو، بند کر دو، لیکن خان صاحب نے بڑے مطلب ہے کہ مدبرانہ انداز سے۔ ٹھیک ہے، آپ نے بلاول کی بات کی تو مجھے لاسٹ میں وائنڈ اپ کر رہا تھا پروگرام، ایک بات یاد آ گئی۔ ہمارے علاقہ چھچ کی ایک کافی فیمس پرسنالٹی، خاص طور پہ نوجوانوں میں، مختار خان صاحب، انہوں نے پی ٹی آئی کو جوائن کر لیا ہے، تو کیا کہنا چاہتے ہیں اس کے اوپر کہ آپ پی ٹی آئی کو نہیں، سوری انہوں نے پی پی کو جوائن کر لیا ہے، تو ان کا پی پی میں آنا جو ہے وہ کیسا سمجھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں جی میری بات سنیں، اصل میں چودھری صاحب ایسی بات ہے نا کہ جس آدمی کی برادری ازم نہ ہونا، گو کہ مختار خان کے پاس پیسہ ہے وغیرہ وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں، جس آدمی کی برادری نہ ہو پاکستان میں یا بالخصوص چھچ میں، وہ سروائیو اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، وہ ایک پرخار وادی ہے اس میں۔ کیونکہ یہ دیکھیں چنگیز خان صاحب ہیں جو، ان کے بھائی رضا خان، پھر ان کے والد صاحب کا بھی نام ہم سنتے ہیں، پھر ان کے دادا صاحب کا بھی۔ مجھے بتائیں، مطلب چنگیز خان صاحب ایک ایکٹیو سیاسی ہیں نا، آج مجھے بتائیں ان کی کہیں بھی فی الحال کوئی جگہ نہیں بن رہی سیاست کے حوالے سے۔ رہی بات مختار خان نے تو مطلب میں سمجھتا ہوں سوسائڈ کیا، بہت بڑی غلطی کی ہے، کیونکہ پیپل پارٹی تو مطلب ہے کہ ایک اینٹی پاکستان اور مطلب نہیں اینٹی پاکستان ہے، اینٹی اسلام بھی ہے پیپل پارٹی۔ نہیں سر چودھری صاحب، آپ اینٹی مطلب کہ یہ چیزیں ہیں۔ مختار خان کا جو ذاتی ووٹ بینک اگر ہوتا تو پیپل پارٹی کی وجہ سے کم ہو گیا، اور اس کی میرے پاس دلیل یہ ہے کہ پچھلے دنوں یہ جو خاندادہ صاحب لڑے تھے، احمد خاندادہ، تاج خاندادہ صاحب کے پوتے تھے، تو وہ اپنے دادا کے نام کی وجہ سے شاید کچھ ووٹیں میں سمجھتا کہ وہ لے لیتے، لیکن اس نے میرے خیال 2900 ووٹیں دی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مختار خان نے اپنا گراف نیچے کیا، پیپل پارٹی میں اس کو نہیں شمولیت کرنی چاہیے تھی۔ جنگیز خان صاحب کی بات آپ نے کی ہے، تو میجر صاحب کے جانے کے بعد آپ بلدیات میں جنگیز خان صاحب کو جو بڑا کوئی عہدہ ملے گا؟ جی بالکل، میرے خیال میں اگر وہ تحصیل ناظم والا سسٹم ہوا یا ڈپٹی میئر جسے کہتے ہیں ضلع ناظم کے جو مطلب نیچے ہوگا، تو یہ انشاءاللہ
میں چنگیز خان صاحب کو ملے گا، اور میں اس وقت چنگیز خان، قاضی احمد اکبر خان اور میرے طاہر صادق یہ انشاءاللہ ایک پیج پہ ہوں گے، اور انشاءاللہ اسی میں ہی منافقوں کی موت ہے. ٹھیک ہے. اور اسی سے ہی شادی خان کی جو سیاست ہے نا انشاءاللہ وہ اس کا ملیہ محٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. یہ تھے ناظرین عمر خان جو کہہ رہے ہیں کہ میجر قاضی صاحب اور چنگیز خان ایک پلیٹ فارم پہ ہونے کے بعد جو ہے علاقہ چاچ میں بہت بڑی تبدیلی آئے گی، اور خاص طور کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ جو کافی عرصے سے یہاں اس کا سٹرونگ ہولڈ ہے وہ ٹوٹے گا. تو یہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. خاص طور پر ابھی بلدیات اگر یہاں یہ حکومت کرانے میں کامیاب ہوتی ہے تو اس میں کیا رزلٹ نکلتا ہے یہ بھی دیکھیں گے. عمر خان بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا بہت شارٹ نوٹس کے اوپر، اور انشاءاللہ گئے بگائے آپ کو جو ہے ہم لائیو لیتے رہیں گے. عمر خان کی یہ اچھی بات ہے جی کہ بالکل دبنگ بات کرتے ہیں، جو دل میں بات ہوتی ہے وہی زبان پہ بات کرتے ہیں. سو کیسا لگا آپ کو عمر خان کے ساتھ یہ انٹرویو؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور نیکسٹ کس پرسنالٹی کو آپ کے سامنے لے کے آئے ہیں پروگرام عوامی دستک میں یہ بھی آپ نے ضرور بتانا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے چودھری رشید کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.